लेकिन वो गुमराह नहीं करता। अल्लाह क्यों किसी को गुमराह करे? खुद गुमराह होना चाहता है तो वो गुमराह हो। अल्लाह सिर्फ हिदायत देता है, किसी को गुमराह नहीं करता। और ये भी है कि फिर अगर कोई गुमराह होना चाहे तो इस वाज़े हिदायत की किताब से भी गुमराह हो जाता है, इसको पढ़ के भी गुमराह हो जाता है, क्योंकि वो खुद गुमराह होना चाह रहा है तो हिदायत की किताब से भी गुमराह हो जाता। तो अल्लाह किसी को गुमराह नहीं करता। अगर वही गुमराह कर दे तो फिर ये सारा जो बनाया उसने, सारा जो उसका मकसद है, ये सब नऊज़ बिल्लाह, फिर तो धोखा हो जाएगा अगर अल्लाह ही गुमराह करने लगे। और फिर इम्तिहान कैसा? अगर अल्लाह ही गुमराह कर दे तो फिर वो बंदे का इम्तिहान ले ही नहीं सकता, कैसे इम्तिहान लेगा अगर वो कर दे? और उज्जत भी नहीं हो सकती इंसान के ऊपर फिर अगर वो गुमराह कर दे खुद अल्लाह। अल्लाह गुमराह नहीं करता, इंसान गुमराह होता है। और अगर फिर वो मर के जाएगा और अल्लाह उसको फिर कसूर की सजा दे कि तू भटका क्यों, तो कहेगा अल्लाह तू ही तो था, तू ही गुमराह करने वाला था, तो फिर तो उसको सजा भी नहीं दे सकता अल्लाह, क्योंकि अगर अल्लाह ही गुमराह करने वाला तो अल्लाह किसी को गुमराह नहीं करता। ये अल्लाह ने फरमाया सूरह कहफ सूरह नंबर 18 आयत नंबर 29 में, وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ مَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ, کہ کہہ دو کہ دو حق سچی وہ سچی بات تمہارے رب کی طرف سے, پھر چاہے جو مان لے اور چاہے جو انکار کر, حق بات وہ سچ بات اللہ کی طرف سے, پھر چاہے تو مانے اور چاہے تو کوئی انکار کر دے۔ اسی طرح اللہ نے ایک اور جگہ فرمایا کہ بے شک ہم نے صحیح راستہ دکھا دیا, یا تو وہ خوش شکر گزاری کرے یا ناشکری کرے یا کفر کرے انکار کرے, ہم نے تو اس کو صحیح راستہ دکھا دیا۔ تو صاف کہہ دیا کہ جو ہے اللہ گمراہ نہیں کرتا ہے, اللہ تو صرف ہدایت دیتا ہے, اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا ہے۔ تو پھر یہ اللہ کی طرف یہ منسوب کرنا, وہ بار بار یہ ہم دیکھتے ہیں کہ بولتے رہتے ہیں لوگ, بلکہ تقریروں کے اندر تک بولتے ہیں کہ اللہ چاہے جسے ہدایت دے, اللہ چاہے جسے گمراہ کر, تو اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا۔ یہ قرآن میں واضح ہے, کئی جگہ کا اس کو فرمایا گیا کہ اللہ گمراہ نہیں کرتا۔ اور اگر ہم یہ اللہ پر الزام لگائے کہ اللہ تو گمراہ کرتا ہے, تو ہدایت دیتا, اللہ ہدایت بھی نہیں دیتا جب تک کہ وہ خود ہدایت کا طالب نہ ہو, تب تک وہ ہدایت نہیں دیتا۔ اس کی طرف کوئی بڑھے گا تو پھر وہ کھینچ لیتا ہے۔ اگر کوئی ہدایت کا طالب ہی نہیں ہے تو اللہ کو نہیں پڑی کہ وہ اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈالے, تو وہ کسی کو ہدایت بھی نہیں دیتا, وہ خود بڑھتا ہے تو دے دیتا۔ لیکن ہدایت کے اندر اللہ کا یہ رہتا ہے کہ وہ اگر ایک قدم بڑھتا ہے اور ہدایت 100 قدم دور ہے تو 99 اللہ اس کو کھینچ لیتا ہے۔ لیکن گمراہ تو ہرگز نہیں کرتا اللہ, وہ کیوں کرے گا کسی کو گمراہ؟ وہ گمراہ کرے گا تو پھر یہ مقصد ختم ہو جائے گا, پھر کسی کا امتحان نہیں لے سکتا, کسی کو پھر وہ سزا نہیں دے سکتا, کیونکہ وہ خود ہی گمراہ کر دے تو پھر اس دنیا بنانے کا اور یہ امتحان لینے کا مقصد نہیں ہے, کوئی یہاں پر مطلب نہیں رہ جائے گا۔ اور پھر اگر ہم یہ الزام لگائے, اور یہ بھی ہے کہ قرآن میں کئی ترجموں کے اندر تک یہی بات لکھی جاتی ہے, جہاں مئی عشا, جہاں جب یہ ورڈ آئے گا قرآن کے اندر وہاں لکھا ہوتا ہے کہ اللہ جسے چاہے گمراہ کرے, جسے چاہے ہدایت دے, اب اللہ ہی گمراہ کرے۔ اور یہ پھر اتنا بڑا الزام ہے کہ سب سے پہلے الزام لگایا کس نے تھا کہ تو نے مجھے گمراہ کیا؟ شیطان نے لگایا۔ دوسرا الزام یہ لگایا تھا مشرکوں نے کہ جب اللہ کے رسول کو دعوت دے دے تو وہ کیا کہتے تھے کہ یہ تو اگر اللہ چاہتا تو ہم کو ہدایت دیتا, یہ تو اللہ ہی چاہ رہا ہے کہ ہم گمراہ رہے, اس لیے ہم گمراہ ہیں, تو یہ مشرک نے لگایا تھا۔ تو پھر ہم اس پہ شامل ہو رہے ہیں کہ مشرک اور شیطانیت کے اندر ہم بھی الزام لگائیں کہ اللہ گمراہ کرتا, تو اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا ہے۔ اور پھر اگر کہیں کہیں پر یہ لکھا ہوتا ہے کہ نہیں اس کا یہی اس کا ترجمہ بنے گا, تو ایسا نہیں بنے گا, کیونکہ میں نے آپ کے سامنے آیتیں بھی رکھی, تو اس کے اندر یہ ہے کہ جو انسان خود چاہے تو گمراہ ہو, چاہے تو وہ یہ ہدایت کر پائے۔ تو اور اللہ کی جو قرآن ہے اس کے اندر تضاد نہیں ہو سکتا, ٹکراؤ نہیں ہو سکتا, کسی بھی دو آیات کے اندر ٹکراؤ نہیں ہو سکتا۔ اگر ٹکراؤ ہوگا تو یہ اللہ کی کتاب نہیں, کہ اللہ نے خود فرمایا سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 82 میں اللہ نے فرمایا کہ افلا یتدبر القرآن, کیا تم قرآن پر غور نہیں کرتے؟ ولو کانا من عند غیر اللہ, کہ اگر یہ غیر اللہ کی طرف سے ہوتا, اختلافاً کثیرا, تو اس کے اندر کثیر بڑا اختلاف ہوتا ہے, اس میں اختلاف ذرا بھی نہیں ہے, تو اللہ کی طرف سے ہے تو پھر اس کے اندر کبھی بھی ٹکراؤ نہیں ہوگا, دو آیتوں کے اندر ٹکراؤ پیدا نہیں ہوگا اللہ کی طرف سے۔ اور حکیم اللہ کی طرف سے تو اس کے اندر ٹکراؤ نہیں ہے۔ اور اس پہ میرا پورا لیکچر اگر آپ دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب پر ہے, کیا اللہ بھی گمراہ کرتا ہے,
एक घंटे का लेक्चर है पूरा, मैंने बड़ा तफसीलात के साथ में उसमें ये चीज़ें वाजे तौर पर रखी है।